पुलिस स्टेशनों पर पढ़े लिखे लोग आपको मिलेंगे। क्यों? क्योंकि किताबें पढ़ी है, इल्म नहीं सीखा है, तहजीब नहीं सीखी है, अखलाक नहीं सीखे हैं। अगर हम PhD स्कॉलर होने के बाद एक बुजुर्ग का एहतराम नहीं करते हैं, एक सफेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग का एहतराम नहीं करते हैं, तो हमारे सामने तालीम नहीं है, हमारे पास किताबों का अंबार है, हमारे पास नॉलेज जरूर होगा, लेकिन इल्म उसको नहीं कह सकते हैं, जो हमें रहयाब नहीं कर सकता है, जो हमें रहनुमाई नहीं कर सकता है, जो हमें सही तरबियत नहीं दे सकता है। अगर हम छोटे बच्चे पर शफकत नहीं करते हैं तो हमारे पास इल्म नहीं है, नॉलेज जरूर हो सकता है। तो लिहाजा मेरे भाइयों, हम सब लोगों को और खुसूसन आप लोगों को, छात्रों के इस खित्ते के अंदर रहने वाले हर ज़िशोर फर्द को अपने अंदर ये चीज़ सोचनी चाहिए कि हमारे माशरे का हर फर्द पढ़ा लिखा, अखलाक हसना का नमूना होना चाहिए। हमारे इलाके में कितनी ट्राइबल बस्ती है, कितने ट्राइबल्स के इलाके हैं, उनके पास तालीम कितनी % है और कितनी % पहुंचाने में हम कोशिश करते हैं। हमारे लोग हमारे घरों में, हमारी बस्तियों में, हमारी रियासत जम्मू कश्मीर की, हमारे पूरे मुल्क की आबादी जो है वो 1 करोड़ 1 अरब 40 करोड़ के आसपास जा रही है, जिसमें 25 करोड़ के आसपास मुसलमान हैं। लेकिन उन मुसलमानों के पास तालीम और तहजीब कितनी है, उस सब की फिक्र हम सबको करनी है। इसी तरीके से हमारी रियासत का 1.25 करोड़ तबके में से 85 लाख लोग मुस्लिम आबादी पर मुश्तमिल हैं, लेकिन उन 85 लाख में से 40 लाख यूथ है, जो नौजवान बच्चे और बच्चियां हैं। उनके पास कितनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है, उनके पास कितनी कुरान पाक की तालीम है, उनके पास कितने अखलाक और किरदार की नुमाइंदगी और बेहतरी है, उसके लिए हम सबको कोशिश करनी है। उसके ताल्लुक से अपने इलाकों के अंदर छोटे छोटे कुरान पाक के मकतबे कायम करने हैं, जहां पर हमारे बच्चे, हमारे बड़े, हमारे बुजुर्ग कुरान पाक को सीखेंगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को सीखेंगे, बेसिक इस्लामिक एजुकेशन को सीखेंगे, बुनियादी दीनी तालीम को सीखेंगे और उसको अपनाने की कोशिश करेंगे। उसी के लिए हम सबको कोशिश करनी चाहिए। उसके लिए आपका ये मरकजी इदारा है, इस इदारे को आप सब लोगों ने यहाँ तक पहुँचाया है और इस इदारे के लिए आप सब लोग कोशिश करते हैं। ये इदारा नहीं बल्कि इस जैसे 10 इदारे हमारे पास होने चाहिए। आप सब में से जिस इंसान को थोड़ा बहुत शऊर आता है, जो इंसान पढ़ना चाहता है, जो इंसान अपने बच्चों को पढ़ाना चाहता है, उसको अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए यहाँ से किश्तवाड़ शहर में मुंतकिल होना पड़ता है, वहाँ से जम्मू और दिल्ली में मुंतकिल होना पड़ता है, वहाँ से उसको मुंबई और हैदराबाद और कोटा राजस्थान में जाना पड़ता है। लेकिन क्या हम किश्तवाड़ को कोटा की तरह बहुत सारे तालीमी इदारे कायम करने वाला नहीं बना सकते हैं? क्या हमारे बस में ये नहीं है? अगर कोटा राजस्थान में हमारा बच्चा पढ़ने जाएगा तो क्या हम ये नहीं सोच सकते हैं कि राजस्थान का बच्चा किश्तवाड़ के अंदर पढ़ने के लिए आए? क्या हम ये नहीं सोच सकते कि अगर हम चंडीगढ़ और जलंधर में जाते हैं तो जलंधर से उठकर बच्चा यहाँ पर आ जाए? अगर हम देवबंद, लखनऊ और सहारनपुर में जाते हैं तो क्या सहारनपुर वाले यहाँ नहीं आ सकते हैं? लेकिन मेरे भाइयों, उसके लिए एक सोच बदलनी पड़ती है, उसके लिए एक फिक्र बदलनी पड़ती है, उसके लिए अखलाक बदलने पड़ते हैं, उसके लिए किरदार बदलना पड़ता है, उसके लिए नजरिया बदलना पड़ता है, उसके लिए अपने अकल और शऊर को बदलना पड़ता है। इंसान खाने पीने वाले लोगों के अफराद का मजमूए का नाम नहीं है, बल्कि इंसान रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो जम्मे गफीर जो आपने हज्जतुल वदा के मौके पर दुनिया के सामने पेश किया। लोगों, इनको मुसलमान कहते हैं, जो तुम्हें तहजीब देंगे, जो तुम्हें तालीम देंगे, जो तुम्हें तरबियत देंगे। सहाबाए किराम का 1.25 लाख का मजमा, इतना कसीरुल तैदाद मजमा था, किसी सहाबी पर कभी रेप अटेम्प्ट नहीं हुआ, किसी सहाबी पर कभी जुल्म का इल्जाम नहीं लगा। क्यों? क्योंकि अखलाक हसना के नमूना थे। आज हम सबको भी वही फिक्र अपनाने की जरूरत है। आज हम सब लोगों को भी अपने बच्चों के खाने पीने को कम करके, अपने बच्चों का पेट काट करके, उन बच्चों के कपड़े पहनने को कम करके उन बच्चों के तालीम की फिक्र करनी है। हमारे बच्चों के लिए हमारे माँ बाप इस बात की फिक्र करते हैं, अपना भेड़ों ला कर रखते हैं, बकरा ला कर रखते हैं, पैसे जमा करके रखते हैं कि मैं अपने बेटों की शादी करूंगा, लेकिन ये फिक्र नहीं करते हैं कि मैं अपने बच्चों को तालीम दूंगा, मैं अपने बच्चों को तरबियत और अखलाक के जेवर से पैवस्ता करूंगा। हमें इस फिक्र को अपनाना है, हमें इस सोच को अपनाना है, हमें इस नजरिए को अपनाना है
کہ ہمارا علاقہ ایک تعلیم یافتہ اور تہذیب یافتہ علاقہ بنے، ہمارا یہ خطہ دنیا میں ایک مثالی خطہ بنے۔ جس طریقے سے آج ہم مدینہ منورہ کی بات کرتے ہیں، خلافت عباسیہ کے بغداد کی بات کرتے ہیں، اندلس کی بات کرتے ہیں، جس طریقے سے آج ہم دیوبند اور سہارنپور اور لکھنؤ اور علی گڑھ کی بات کرتے ہیں، اسی طریقے سے تاریخ، کشتواڑ اور چھاتروں کی بات کرنی چاہیے۔ اس طریقے سے کہ ادارے ہمارے جنگلوں اور دیہاتوں میں قائم ہونے چاہیے۔ ہمارے بڑوں نے شہر بسائے، جب کسی شہر میں تعلیمی ادارہ بنا تو آپ کے ان تمام بزرگوں کو، جن بزرگوں نے سراج العلوم قائم کیا ہے، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ وہ سوچ ان کو 90 میں سیکھتے تھے۔ وہی بغداد کا ادارہ ہے جہاں سے ہم سب کے بڑے، ہم سب کے قائد اور رہنما، ہم سب کے بزرگ اور برتر، ہم سب کے شیخ اور مرشد سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جیسے افراد پیدا ہوئے ہیں، جن کو آج ہم یاد کرتے ہیں، جن کی کتابوں سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں، جن کے علم اور جن کے چشموں سے ہم آج فیضیاب ہوتے ہیں، وہ تمام لوگ انہی تعلیمی اداروں سے پیدا ہوئے ہیں۔ ان تعلیمی اداروں کا قیام ہمارے انسانی معاشرے کی ضرورت ہے، انسانی معاشرے کی بنیادی ضرورت ہے۔ اگر یہ تعلیمی ادارے ہیں تو انسانیت زندہ ہے، اگر تعلیم انسانی معاشرے میں مفقود ہے تو انسانیت مر جاتی ہے۔ تو لہٰذا ہم سب کو ان اداروں کی بقا کے لیے، ان اداروں کی ترویج کے لیے اور ان اداروں کو کامیاب بنانے کے لیے ہم سب کو دامے درمے سکھنے کوشش کرنی چاہیے۔ ہم سب کو اس طریقے کے اداروں کو کامیاب، فعال اور متحرک بنانے کی ضرورت ہے۔ میں اور آپ یہاں پر بیٹھے ہیں، آج ہم سب نے اپنا دن وقف کیا ہے، لیکن مختصراً میں آپ کو بتاؤں گا، ہمارا آج کا 21ویں صدی کا یہ دور گزر رہا ہے۔ اس صدی کے اندر اگر آپ اپنے ڈسٹرکٹ کشتواڑ کا لٹریسی ریٹ دیکھیں گے تو 60% سے زیادہ آپ کو نہیں ملے گا۔ یعنی آج بھی ہمارے ڈسٹرکٹ کشتواڑ کے اندر 40% سے زیادہ لوگ، 40% سے زیادہ لوگ ان پڑھ اور ناخواندہ ہیں۔ اگر 40% لوگ ناخواندہ ہیں تو وہ کتاب اللہ کو نہیں پڑھ سکتے ہیں، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو نہیں جان سکتے ہیں، وہ کسی کتاب کو نہیں پڑھ سکتے ہیں، وہ کسی بھی چیز کو نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ اگر وہ کسی کتاب کو نہیں پڑھ سکتے ہیں تو وہ دین کیسے سیکھیں گے؟ وہ رسول اللہ کی سیرت کیسے پڑھیں گے؟ وہ اخلاق حسنہ کو کہاں سے سیکھیں گے؟ اس کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ ہم سب لوگ اپنے معاشرے کو 100% پڑھا لکھا بنانے کے لیے کوشش کریں، اور اس کے لیے یہی ادارے ہیں جن اداروں سے ہم سب لوگ پڑھیں گے، لکھیں گے اور سیکھیں گے۔ اس کے لیے ایک عجیب و غریب چیز میں آپ کو بتلانا چاہوں گا کہ آپ سب حضرات کی کوشش اور جد و جہد سے 1990 کی دہائی میں، 80 کی دہائی میں آپ نے اپنے علاقوں میں اس طریقے کے چھوٹے چھوٹے دینی ادارے مکاتب کی شکل میں قائم کیے ہیں۔ آج وہی ادارے بڑھ رہے ہیں، اور آج آپ کے سراج العلوم چھاتروں نے بہترین کارکردگی آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ اس کے علاوہ سراج العلوم چھاتروں نے اب سراج العلوم ماڈل اکیڈمی کے نام سے ایک بہترین ادارہ شروع کیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس ادارے کی رفاہی، تعلیمی اور تشریحی، تربیتی اور دینی اور سماجی خدمات آگے ہونی چاہیے اور بڑھنی چاہیے۔ وہی ہم سب کا خواب ہے اور وہی ہم سب کی کوشش ہونی چاہیے۔ سے ادارہ بلڈنگوں کا نام نہیں ہوتا ہے، ادارہ تعلیم اور تہذیب کا نام ہوتا ہے۔ آج بھی 60% کشتواڑ پڑھا لکھا ہونے کے باوجود بھی آپ پولیس اسٹیشنوں کے اندر جا کر دیکھیے ہمارا کرائم ریشو کیا ہے۔ آپ پولیس اسٹیشنوں کے اندر دیکھیں ہمارے لینڈ ڈسپیوٹ، ہمارے فیملی میٹر، ہمارے کرمنل وائلنس کتنا زیادہ ہمارے اندر آج بھی بڑھا ہوا ہے۔ یہ سب اس بات کی عکاسی ہے کہ ہم نے کتابیں تو پڑھی ہے لیکن تعلیم نہیں سیکھی ہے۔ تعلیم کتابیں پڑھنے کا نام نہیں ہے، بلکہ تعلیم اخلاق اور اقدار سیکھنے کا نام ہے، تعلیم کردار کا نام ہے، تعلیم تہذیب کا نام ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو کتابیں نہیں پڑھائی تھی بلکہ اخلاق سکھائے تھے، کردار سکھائے تھے، سنجیدگی سکھائی تھی، متانت اور حلم اور بردباری سکھائی تھی، اخلاق حسنہ کا نمونہ اور پیکر بنایا تھا۔ ایک موقع پر کچھ لوگ آ کر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کرتے ہیں کہ امی جان، حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے؟ آپ نے جواب دیا کان خلقہ القرآن، آپ کے اخلاق تو قرآن ہے، یعنی جو قرآن ہے وہی آپ کرتے تھے، اور جو آپ کرتے تھے وہ سب قرآن میں لکھا ہے، کوئی الگ سی چیز نہیں کرتے تھے۔ قرآن میں لکھا ہے جھوٹ نہیں بولنا تو آپ
آپ نہیں بولتے تھے. قرآن میں لکھا ہے کہ سچ بولنا ہے تو آپ بولتے تھے. امانت داری, عفو, درگزر, صلہ رحمی اور سنجیدگی, اخلاق حسنہ کا پیکر بننا, یہ ہم سب لوگ جو پڑھے لکھے ہیں, جو سنجیدہ ہیں, جو اخلاق حسنہ کے مائل ہونے چاہیے تھے, جو اخلاق حسنہ کے پیکر ہونے چاہیے. 30 سال 25 سال پہلے تھی, انہوں نے ایک پودا لگایا. یہ پودا کل کو ایک پھلدار درخت بنے گا. جو پودا کل کو پھلدار درخت بنے گا, ہماری نسلیں اس سے فائدہ اٹھائیں گی. اگر آج ہم نے ماڈل اکیڈمی بنائی, کل ہم ایک ITI کالج کھول سکتے ہیں, پرسوں ہم ایک نرسنگ ہوم کھول سکتے ہیں, اس سے اگلے دن ہم ایک پالی ٹیکنک کھول سکتے ہیں, ہم یہاں پر ڈگری کالج کھول سکتے ہیں, ہم یہاں پر فارمیسی اور MBBS کالج کھول سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے تاکہ ہمارا